तुहाडियां मत्थां दे तेवड़ वेख लैने आ, सानू पता लग जांदा है मत्थियां तो कौन की करदा ते की ओदे मत्थे दे आसार ने। तुहाडे मूहां दे जुमलियां तो समझ लग जांदी 18 साल गुजर गए ने तुहाडे विच रहिंदे हां, जे हजे सानू तुहाडे मत्थियां दे तेवड़ दा पता नहीं लगना ते कदों लगना है। जो दिल करे करिया करो, कल्ले बह के चुगलियां करना चाहो तुहाडी मर्जी है, जो मर्जी करिया करो, लेकिन साडे बल बह के दीन न छड़िया करो, साडी मुखालफत विच दीन न छड़िया करो, क्योंकि दीन रब दा है। असी बंदियां गलतियां साडे विच भी ने, कसूर साडे विच भी ने, इस वास्ते उस बंदे दा उज़र कबूल नहीं होना जिहड़ा तमाद छड़दा है सिर्फ मौलवियां दी वजह तो, जिहड़ा दाढ़ी नहीं रखदा मौलवियां दी वजह तो, जिहड़ा दीन तो दूर है फिरदा मौलवियां दी वजह तो, जिहड़ा कुरान नहीं पढ़दा मौलवियां दी वजह तो। कमलिया कुरान रब दा है मौलवियां दा नहीं, मस्जिदां रब दियां नहीं मौलवियां दियां नहीं, नमाज़ां रब दियां ने मौलवियां दे नहीं। पढ़ते रहो नमाज तो चेहरे पे नूर है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह वक़ूलू क़ौलन सदीदा युस्लिह लकुम अअमालकुम व यग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम वमन युतिइल्लाह व रसूलहु फ़क़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा। दिन वांगू रोशन रातां किड्डा साफ किरदार नबी दा, मियां आबद तेरा रब राखा, तू कर एतबार नबी दा। ते सारे जग विच चमका मारदा है हर हर लिशकार नबी दा, ते उस दिल नू चीर के सुट देइए जिदे विच नहीं प्यार नबी दा। मुख्तसर हम्दो सलात बाद कुरान करीम की जो आया मुबारका मैं इस वक्त तुहाडे सामने तिलावत की है। अल्लाह पाक ने इस आया मुबारका दे अंदर सब तो मेन चीज जिहड़ी बयान की है वो है तकवा। तकवा का माना हमारी उर्फ आम में ये किया जाता है कि अल्लाह से डर जाना या परहेजगारी इख्तियार करना। अल्लाह पाक तो डरना, जदों बंदा किसी तो डरदा है ना तो डर भी दो तरह का होता है। बंदा चोर तो भी डरदा है, बंदा डकैत तो भी डरदा है, बंदा अपने दुश्मन तो भी डरदा है। इसी तरह बंदा अपने बाप तो भी डरदा है, अपनी वालिदा तो भी डरदा है, अपने उस्ताद और टीचर तो भी डरदा है। लेकिन दोवां डरां विच फर्क है। बंदा अपने दुश्मन तो, डाकू तो, चोर तो डरदा है कि ये जिहड़ी गन इन्हें तानी हुई है, अगर मैं पैसे न दिते तो ये मैनू फायर कर देगा, मैनू मार देगा। बंदे नूं डर लगदा। लेकिन नाल नाल बंदे दे दिल दे विच इंतकाम दा जज्बा भी हुंदा है कि जे किते मेरा नौ अड़ जाए ना तो मैं यही गोली इहदे सीने च उतार दे। ये डर है इंतकाम वाला। तो बंदा अपने बाप तो भी डरदा है, कहंदा
میں اپنے باپ دی نافرمانی نہیں کرنی، مینوں ڈر لگدا ہے۔ کس گلوں ڈر لگدا ہے کہ کتے میرا باپ ناراض نہ ہو جائے۔ میں اے کام نہیں کرنا، مینوں اپنی والدہ تو ڈر لگدا ہے۔ کس گل دا؟ کتے میری والدہ ناراض نہ ہو جائے۔ میں سبق تاں یاد کرنا تاکہ میں اپنے استاد نو سناواں، مینوں اپنے استاد محترم تو ڈر لگدا ہے، یعنی انہاں دی ناراضگی دا ڈر۔ اس ڈر وچ انتقام ہے، اس ڈر وچ محبت ہے۔ اللہ پاک تو جڑا ڈرنا ہے نا، وہ اے ڈرنا ہے میں نماز چھوڑ دیتی کتے میرا مالک ناراض نہ ہو جائے، میں زنا کراں کتے میرا مالک ناراض نہ ہو جائے، میں شراب پیواں کتے میرا مالک ناراض نہ ہو جائے۔ اے ہے اللہ پاک تو ڈرن دا صحیح معنی۔ آئیے ہن توجہ کیجئے، غور کیجئے۔ قرآن کریم میں ایک جگہ نہیں، کئی مقام پر اتقوا اللہ اتقوا اللہ اتقوا اللہ متعدد مقامات پر آیا، اور مفسرین فرماتے ہیں جہاں بھی اتقوا اللہ کے بعد اللہ پاک نے آگے جو بھی مضمون بیان کیا وہ تقوی ہی ہے۔ ہر جگہ تے قرآن پاک اندر جتھے بھی اتقوا اللہ ہے نا، او دے تو بعد جو بھی بیان کیتا گیا ہے او دے تے عمل کرنا تقوی ہے، چاہے وہ کچھ بھی بیان ہوئے۔ میں اختصار نال صرف 3 آیات تواڈے سامنے پڑھاں گا، ممکن ہے 3 پوریاں نہ ہو سکن، 2 آیات پڑھاں یا 3 پڑھاں، اس تو زیادہ نہیں۔ لمبی گفتگو کرن دا ارادہ نہیں سی، آزمائش بن گئی۔ میں کل تو لگ کے آج تک 1000 کلومیٹر سفر کر چکے ہیں، تے ایتھے گفتگو کر کے اسی کل صادقہ بات تو بھی اگے جانا ہے۔ بہرحال اسی مصروف کوئی نہیں، اسی تے ویلے بندے ہیں، کیڑا روڑا ہے۔ توجہ کرنا، غور کرنا۔ میری دعا ہے میں جو کچھ بیان کراں اللہ میرے سمیت سانو ساریاں نو او دے تے عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے۔ میرے یوتساں دے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میرے پیغمبر دے سینہ پاک تے نازل ہون والا اللہ دا قرآن بیان کردا ہے۔ فرمایا یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا۔ فرمایا امام دا دعویٰ کرنے والو، امام دا دعویٰ کرنے والو، گجراں والے دے باسیو، قرآن پاک اندر امامدار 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 بھی کئی مقامات پہ آیا ہے۔ چلو پہلے امامدار دی وضاحت کر جائیے تاکہ امام دا پتہ لگ جائے۔ اللہ پاک فرماتے نے اے امامدارو، امامدار کنوں کیا جاندہ ہے؟ جد کل ایمان ہوئے۔ ایمان کنوں کیا جاندہ ہے؟ حضرات محترم ایمان یقین نو کیا جاندہ ہے؟ یقین کنوں کیا جاندہ ہے؟ یقین نو کیا جاندہ ہے کہ میں گفتگو کردہ پیاں، میں تواڈے ال ویکھدا پیاں، تسی میرے بال ویکھدے پئے ہو۔ میں آکھاں پوڑ دے پرلے پاسے بڑی تیز بارش لت پئی ہے، ایتھوں تواڈے چ ایک بندہ اٹھدا ہے، پل دے پرلے پار جاندا ہے، انج کر کے فضا اندر ہاتھ کردا ہے، او دے ہاتھ تے بارش دے قطرات گردے نے، واپس آندا ہے، آ کے کہندا مولانا مینوں یقین ہو گیا ہے واقعی بڑی تیز بارش ہوندی پئی ہے۔ اینو یقین نہیں کہندے بلکہ اینو تصدیق کہندے نے، تصدیق۔ پھر یقین کنوں کہندے نے؟ حضرات ذی وقار یقین دا نام ہے۔ میں گفتگو کردہ پیاں، میں تواڈے ال ویکھدا پیاں، تسی میرے ول ویکھدے پئے ہو۔ میں آکھاں اے پل دے پرلے پا بڑی تیز بارش لت پئی ہے، تواڈے چوں کوئی بندہ اٹھ کے جاوے بھی کوئی نہ، پیچھے مڑ کے ویکھے بھی کوئی نہ، ہر بندہ ایتھے بیٹھیاں بیٹھیاں کہہ دے وے مولانا تسی کہہ دیتا سانو یقین آ گیا۔ اینو یقین کہندے نے، اینو ایمان کہندے نے۔ ہن ویکھو نا
जन्नत मैं भी नहीं देखी, जन्नत तुसी भी नहीं देखी, लेकिन बोल के दसना जरा जन्नत है कि कोई ना, जन्नत है क्यों? नबी पाक ने कह दिता, सानू यकीन आ गया, जहन्नम मैं भी नहीं देखी, जहन्नम तुसी भी नहीं देखी, अल्लाह मैनू भी ना दिखाए, अल्लाह तुहानू भी ना दिखाए, लेकिन जहन्नम है कि कोई ना, जहन्नम है क्यों? नबी पाक ने कह दिता, सानू यकीन आ गया, फरिश्ते मैं भी नहीं देखे, फरिश्ते तुसी भी नहीं देखे, हालांकि फरिश्ते इस वक्त भी इत्थे मौजूद ने, दसो फरिश्ते है कि कोई ना, फरिश्ते है क्यों? नबी पाक ने कह दिता, सानू यकीन आ गया, हजरत दी वकार ईमान दा नाम है, जिहड़ी गल नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी ज़बान च निकलावे, हक के जो सेना सोना कह देवे, पक के जो कमली वाला फरमा देवे, ला शक जमाना गलत हो सकता है, कानून गलत हो सकता है, दस्तूर गलत हो सकता है, जज गलत हो सकता है, वकील गलत हो सकता है, साइंसदान गलत हो सकता है, आसमान धड़ाम करके जमीन ते गिर सकता है, जमीन अंदर दराड़ा पै सकदियां ने, समुद्र अंदर अग्गां लग सकदियां ने, सूरज मुखालफ सिमत तो तलू हो सकता है, रोज़े कयामत कैम हो सकता है, पर मेरे नबी दी ज़बान च निकलिया होया जुमला गलत नहीं हो सकता। इनू ईमान कहते हैं, इनू की कहते हैं? इनू ईमान कहते हैं, जो सोना कह देवे हक है, बोलो जो सोना कह देवे हक है, अल्लाह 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 मेरे पैगंबर दी जुबान च निकलिया जुमला कदी गलत नहीं हो सकता। अखी वेखा ते मैं उन्ना यकीन ना करा जिन्ना यकीन मैं कमली वाले दी जुबान ते करा। मैनू अपनी अख ते शक हो सकता है, मैनू अपने दिल ते शक हो सकता है, पर कमली वाले दी बात ते मैनू शक नहीं हो सकता। अल्लाह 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 ए जे नबी पाक ते ईमान लै करके आना ईमान इनू कहंदे ने। अल्लाह सोने नबी दी जुबान साडे वास्ते कुरान किसे होर दा बयान चंगा लगदा ही नहीं। दिल नबी दे प्यार कोलों रजदा ही नहीं, दिल नबी दे प्यार कोलों रजदा ही नहीं। अल्लाह अल्लाह ये क्या बात हुई? हदीस ठीक है, हदीस मैंने पढ़ी है, हदीस मौजूद है, हदीस मेरी आंखों के सामने है, लेकिन मैं तब मानूंगा जब मेरी मस्जिद का इमाम मानेगा, मैं तब मानूंगा जब मेरा मुफ्ती मानेगा, मैं तब मानूंगा जब मेरा दिमाग और अकल मानेगा, मैं तब मानूंगा जब साइंसदान मानेगा, मैं तब मानूंगा जब मेडिकल का डॉक्टर मानेगा। और मैं कहा करता हूं हदीस नू मन्निया अकल ते परख के मन्निया, फिर ते अकल नू मन्निया, हदीस नू मन्निया मेडिकल ते परख के मन्निया, फिर ते मेडिकल नू मन्निया, हदीस नू मन्निया अपनी मस्जिद दे मौलाना कोलों पुछ के मन्निया, फिर ते मौलाना नू मन्निया, हदीस नू मन्निया इमाम साहब तो पुछ के मन्निया, फिर ते इमाम साहब नू मन्निया, फिर हदीस नू ते ना मन्निया। काश के ये बात आप लोगों की समझ में आ जाए। इमाम है लेकिन थल्ले, पीर सारे थल्ले, रहबर सारे थल्ले, मुर्शिद सारे थल्ले, लीडर सारे थल्ले, सत्ते जमीना थल्ले, सत्ते आसमान थल्ले, सत्ते जमीना दी मखलूकां थल्ले, सत्ते आसमाना दी मखलूकां थल्ले। रब तो बाद अगर सब तो कोई उच्चा खड़ा है ते काली कमली वाला खड़ा है। अल्लाह अल्लाह मैं कुर्बान जावा, तवज्जो करना गदरा तेजी वकार सारे थल्ले बोलो, सारे ऊंची बोलो। अल्लाह नाराज मैनू होना चाहिए, नाराज तुसी बैठे हो सारे,
سارے تھلے لکھ دنیا وچ سونے حسن پر سب اودے تو تھلے لکھ دنیا وچ سونے حسن پر سب اودے تو تھلے نبیاں بیچوں ہوندی لوکو نبیاں بیچوں ہوندی لوکو ہو گئی بلے بلے بولو اللہم صلی علی سیدنا محمد اللہم صلی علی سیدنا محمد کھول کے قرآن دیکھ شان میرے پیر دا نبیاں دی لڑی بیچوں موتی جی اخیر دا جے دیاں گلاں اسیاں کر دے جے دیاں گلاں اسیاں کر دے او میرے مدنی سرکار اللہم صلی علی سیدنا محمد اللہ اللہ توجہ کرنا فرمایا یا ایوہ الذین آمنوا ایتھے تک گل ہو گئی ہے ہن اگے چلائیے فرمایا یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ فرمایا امام دا دعویٰ کرنے والوں اتقوا اللہ یعنی اللہ پاک کو ڈر جاؤ تقوی اختیار کرو حضرات تیزی وقار تقوی کنوں کیا جاندہ ہے سیدنا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ دی مثال بیان کریے تاکہ تقوی وادی ہو جائے تن یاد رہ جائے سیدنا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ سے پوچھا گیا امیر المومنین تقوی کسے کہا جاتا ہے تو حضرت عمر نے فرمایا ایک باریک سا رستہ ہو چھوٹا جا راہ ہوئے وہ دے سجے بھی کنڈے ہون کھبے بھی کنڈے ہون ادھر تو بندر نے گزرنا ہوئے ہونا سارے کنڈیاں تو بچ کے گزر جان دا نام تقوی میں درہ مثال نو کھول دیواں تاکہ ہر بندے نو گل سمجھ اندر آ جائے آ میں تے تو کھڑے ہاں آؤ جتیاں ڈوالی کنات لگی ہے اتھے میری تواڈی قبر ہے ایتھوں چلنا ہے اوتھوں تک جانا ہے ہر بندے نے اپنی اپنی پکھ ڈنڈی تے چلنا ہے ہر بندے نے اپنے اپنے وٹ بننے تے چلنا ہے کسے بندے نو چلدیاں 50 سال لگ جان گے کسے بندے دا پینڈا 70 سال وچ طے ہوئے گا کئی 100 سال تک طے کردے رہن گے ایتھوں چلنا ہے اپنی قبر تک جانا ہے یہ درمیان اندر جڑی نکی جی سڑک ہے نا یہ دے سجے بھی کنڈے نے تے کھبے بھی کنڈے نے کنڈا شرک دا آئے گا بچنا پے گا کنڈا بدعت دا آئے گا بچنا پے گا کنڈا بدکاری دا آئے گا بچنا پے گا کنڈا زنا دا آئے گا بچنا پے گا جیڑا بندہ نے سارے کنڈیاں تو بچ کے اپنی قبر وچ چلا گیا سمجھ لو متقی بن گیا تے جڑا متقی بن جائے گا سمجھ لو رب دی جنت دا چودھری بن جائے گا رب دی جنت دا نواب بھی بن جائے گا تے جنت دیاں حوراں دا دلہا بھی بن جائے گا اللہ اللہ میں قرب اللہ پاک مینوں تانوں متقی بنن دی توفیق عطا فرمائے جے متقی بن گئے تے جنت بھی مل گئی تے حوراں تے وٹ تے پئیاں نے پھر حوراں بھی مل گئیاں اللہ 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 جنت بھی دے تے جنت دیاں حوراں بھی دے اچھی آمین آکھو کمال والی گل یار گجران بندے ایڈے ٹھلے ہوراں دے نام تے بھی آمین نہیں جے کہندے تانوں ہوراں نہیں چاہیدیاں یا ہورے چاہیدے نے کی خیال ہے اللہ اللہ جنت بھی دے تے ہوراں بھی دے اچھی آمین آکھو اللہ اللہ میں قربان جاواں حضرات دی وقار انشاءاللہ جنت وچ بھی جانا ہے ہوراں دا دلہا بھی بننا ہے کہو انشاءاللہ جانا ہے جنت کے نہیں جانا اور میں آکھیا کرنا کی خیال ہے دو آپشن ہے اتھے جانا ہے کہ اتھے جانا ہے ایک آپشن اتھے بھی ہے ساڈے نیڑے ہی ہے اتھے بھی کئی بندے جاندے نے لین لا کے کھلو جاندے نے بیچارے تے پھر جناب انہوں نے بڑے ٹمب پیندے نے مولانا شریف الہبادی رحمت اللہ علیہ بڑی پیاری گل کریا کردے سن فرماندے سن لوکی اتھے جاندے نے جنت انہوں بنائی پھردے نے جدے دروازے کے جاؤ نہ تے آواز آندی ہے ڈانگ نہ لئی کو لنگ نہ کہ تیری کھتی چ ڈانگ سٹاں ٹکا کے فرماندے نے اسی اس جنت نہیں جانا اصل جنت ہوئے جے دے دروازے تے جدو پہنچنا ہے نا
इंज जन्नत दे दरवाजे के जाना है ते जन्नत दे दरवाजे के जांदियां जाना ते आवाज़ आनी है सलामुन अलैकुम। ऐ जन्नत विच जाना है अल्लाह अल्लाह विच जन्नतां दे अजब नज़ारे होणगे उत्थे रहमतां दे चलदे फवारे होणगे। ओ किड्डा सोहना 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 बेला दिल बखार होवेगा। और तुसी कहंदे इन्नी वारी किड्डा सोहना कह दिता है ते अगला जुमला ही एडा वड्डा है मैं करोड़ वारी कवां तां भी थोड़ा है। ओ किड्डा सोहना किड्डा सोहना किड्डा सोहना किड्डा सोहना किड्डा सोहना बेला दिल बखार होवेगा। ओ जदों जन्नत विच अल्लाह दा दीदार होवेगा। ओ जदों जन्नत विच सोने दा दीदार होवेगा जदों जन्नत विच अल्लाह दा दीदार होवेगा उथे अल्लाह अगे चुकण वाले चेहरे सारे होणगे। और विच जन्नतां दे अजब नज़ारे होणगे। अल्लाह अल्लाह मैं कुर्बान जावां फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनु तकुल्लाह। तकवे तक गल हो गई मैं तैनूं दसिया तकवा किनूं कहंदे ने। हुण अगले जुमले पे गौर करना मेरे तमहीदी जुमलों पे गौर कीजिए। मैंने क्या कहा था जहां भी कुरान करीम में तकुल्लाह के बाद जो मसला बयान होगा वो तकवे में ही शुमार किया जाएगा। अल्लाह फरमाते ने या अय्युहल्लज़ीना आमनु तकुल्लाह अगे की आख्या वकूलू कौलन सदीदा वकूलू कौलन सदीदा। गल सीधी सीधी करया करो गल बोलो गल सीधी सीधी करया करो गल सीधी सीधी करया करो गल साफ साफ करया करो गल वादे वादे करया करो। सीधी सादी बात का एक माना तो ये है बंदा गल करे ते सच्ची करे। गल विच झूठ नहीं होना चाहिए गल विच भंग नहीं होना चाहिए गल विच कजरवी ते टेढ़ापन नहीं होना चाहिए। फरमाया कूलू कौलन सदीदा साफ साफ गल करया करो जो दिल विच होवे मुंह ते भी वो गल करया करो। इत्थे बंदे मुंह तो तरीफां दे पड़ोल बनदे ने विच हसद लई फिरदे ने विच बुगत ते कीना लई फिरदे ने। जो दिल विच होवे ओही बाहर कढिया करो। सियाणे कहंदे ने जिहड़ी होवे ख्वाब पैड़ी हुंदी उस दी ताबीर चंगी। कई पल खाण विच हैण कौरे पर हुंदी उन्हां दी तासीर चंगी। बंदियां विचों कई बंदे हैण इंज दे उत्तों चंगे उत्तों विचों गंदे तो तस्वीर चंगी। वो चंगा उस नू जान तू है आबिद जिस बंदे दी होवे अखीर चंगी। उत्तों होर ने विचों होर ने इंज न करया करो कूलू कौलन सदीदा गल सीधी सीधी करया करो गल वादे वादे करया करो। हजरात दी वकार कूलू कौलन सदी का दूसरा माना क्या है? दूसरा माना है गल सुची करया करो। गल सुची दा की माना गल विच गल मिठी होनी चाहिए गल विच कौड़ापन नहीं होना चाहिए। अल्लाह अल्लाह मैं कुर्बान जावां इत्थे कई बंदे डाकड़ा बोलते ने गालां ही कड्डी जांदे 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 ने। अल्लाह अल्लाह मैं क्या करना ताला ना खुले ते ताले नू गाली मोटरसाइकिल स्टार्ट ना होवे मोटरसाइकिल नू गाली कार सलफ ना चुके ते कार नू गाली बिजली चली जाए ते वापदा बाड़ियां नू गाली मच्छर लड़े ते मच्छर नू गाली धी भैन कोलों को काम गलत हो जाए नुकसान हो जाए ते मां दी धी नू गाली। अल्लाह अल्लाह मां कोलों को नुकसान हो जाए ते मां नू गालियां कढ़दा है पुत्र कोलों को वादा करता हो जाए ते पुत्र नू भैन दी गाली। हजरात दी वकार इत्थों तक नौबत है हुण ते मेन रोड ते चलदे जेहड़ी गधा गाड़ी चलाण वाले ने ये जनाब कुत्ते रेड़ी दे खड़ा है भरे बाजार विच नाले जनाब गधे नू कुट्टी जांदा है नाले गधे नू मारी जांदा है नाले भरे बाजार विच गधे नू गालां कढ़दा जांदा है। धीआं भैणां टुरियां जांदियां ने भरा बाजार है इहनूं जरा शर्म नहीं आंदी इहनूं जरा हया नहीं आंदा। इह गधे दी कंड ते नाले सोटियां मारदा है नाले गधे नू गालियां कढ़दा है। ते यारो कदी इस गल उत्ते गौर कीता है इह गधे नू गालियां कढ़दा है
गधा इनू गाली नहीं कढ़दा। इनू सोचना चाहिए गधा कौन है, इनू सोचना चाहिए खोता कौन है, इनू सोचना चाहिए गधा कौन है। ये बंदा होके गालियां कढ़दा है, गधा होके नहीं कढ़दा। फिर गधा ते होया ना जिहड़ा गालियां कढ़दा है। फरमाया कूलू कौलन सदीदा, गल सीधी सीधी करया करो, गल सच्ची सच्ची करया करो। गल विच कड़वाहट नहीं होनी चाहिए, गल विच गाली नहीं होनी चाहिए, अंदाज विच तुश नहीं होना चाहिए। अल्लाह अल्लाह मैं कुर्बान दावा। सैयदना हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला बयान कर देने, लम यकु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब्बाबा, अल्लाह के पैगंबर ने ज़बान से कभी किसी को बुरा नहीं कहा था, कभी किसी को गाली अल्लाह के पैगंबर ने ज़बान से नहीं दी थी। मेरे पैगंबर जदों बोले ने सोना बोले ने, जदों बोले ने मिठा बोले ने। अल्लाह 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 मेरे मदनी दे मिठे मिठे बोल, मेरे मदनी दे मिठे मिठे बोल। ओ देंदे कन्ना विच रस नू है गोल, देंदे कन्ना विच रस नू है गोल। सोना जदों बोले कुरान बन जांदा है, जग लई दलील बरखान बन जांदा है। जाके रब दे कुरान नू तू खोल, जाके रब दे कुरान नू तू खोल। ओ मेरे मदनी दे मिठे मिठे बोल। अल्लाह अल्लाह ने कुर्बान दावा। दूसरा मुकाम अल्लाह दे कुरान दा फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनु तकुल्लाह। फरमाया इमामदारो अल्लाह पाक को डर जाओ। अगे की आख्या हक्का तुकातिही, अल्लाह से ऐसे डरो जैसे डरने का हक है। अल्लाह से डरने का हक कैसे है? फरमाया वला तमूतुन्ना इल्ला वअंतुम मुस्लिमून। अल्लाह तो डरन दा हक इंजे कि जदों भी मरो मुसलमान हो, जदों मरो गुजरा वाले दे लोगो, जदों मरो कदों मरना है किसी नू नहीं पता, किसी दे मत्थे ते नहीं लिखिया उन्हें कदों मरना है, किसी कोल मलकल मौत दा लिखिया होया नाम कोई नहीं कि मैं 5 दिन बाद तेरे कोल आना है ते फिर तेरी जान कढ़नी है। किसी कोल मलकल मौत दा लिखिया होया कोई पेपर मौजूद नहीं, बेफिक्र हो के गुनाह करी जा मैं तेरे कोल नहीं आना। लेकिन असी गुनाह ते इंज ही करने आ जिवें साडे कोल मलकल मौत दियां लिखियां तहरीरां पईयां ने। बेफिक्र हो के शराब पी मैं नहीं आना, बेफिक्र हो के ज़िना कर मैं नहीं आना। वला तमूतुन्ना इल्ला वअंतुम मुस्लिमून। जदों मरो दो मुसलमान होवो। ऐसा केड़ा तरीका है कि बंदा जदों मरे मुसलमान होवे? ऐसा केड़ा बटन है बंदा दबा देवे बंदा जदों मरे मुसलमान होवे? आओ मैं तुहानू एक जुगाड़ दसना, आओ मैं तुहानू एक तरीका दसना। अगर ये तरीका तुसी लगा लोगे, ये पैकेज अगर तुसी जिंदगी विच ऑन कर लोगे ना, जदों मरोगे मोमन मरोगे, जदों मरोगे मुसलमान मरोगे। अकीदा तौहीद जरूरी है, मेरे पैगंबर दी रिसालत ईमान जरूरी है। इन्हां दो चीज़ां तो बाद आप पैकेज लगाओ, तुसी जदों मरोगे मुसलमान ते मोमन मरोगे। ये किहड़ा तरीका है? नमाज 5 टाइम बा जमात पढ़िया करो। जोर टाइम जोर तो पहला पहला मरो ना, फजर तुहाडी अदा होनी चाहिए। असर तो पहला पहला मरो ना, जोर अदा होनी चाहिए। मगरब तो पहला पहला मरो ना, असर तुहाडी अदा होनी चाहिए। ईशा तो पहला पहला मरो ना, मगरब तुहाडी अदा होनी चाहिए। ईशा टाइम बिस्तर ते जदों लेटो ना, लेटन तो पहला पहला नमाज पढ़ी होनी चाहिए। ऐ सोने वाले रब को राजी करके सो, क्या खबर उठे ना उठे सुबह को, और क्या खबर के तेरी सुबह भी हो नहीं, तू कहीं सुबह न हो जेरे दमे। तू खुशी के फूल लेगा कब तलक, तू यहाँ जिंदा रहेगा कब तलक। लंदनों पेरिस के सपने छोड़ दे, और सुतिया पिया लंदन दे ख्वाब ना वेखिया कर, जेड़े लंदन रहिंदे ने वो भी मरदे ने। सुतिया पिया पेरिस दे ख्वाब ना वेखिया कर, जेड़े पेरिस रहिंदे ने वो भी मरदे ने। लंदनों पेरिस के सपने छोड़ दे, बस अल्लाह की से नाता जोड़ दे। बेवफा बेवफा दुनिया पे मत करे एतबार, एक दिन मौत का तू होगा शिकार। हक्का तुकातिही वला तमूतुन्ना इल्ला वअंतुम मुस्लिमून। जदों मरो
حالت امامت اسلام وچ مرو دا بہترین طریقہ ہے نمازی بن جاؤ، نمازی بن جاؤ۔ اللہ پاک نے نہیں پوچھنا، مینوں یہ گل بھی سمجھ نہیں ہوندی، اللہ دی قسم مینوں انج دے فیناں کولوں ڈر لگدا ہے، مینوں انج دے اپنے مداحاں کولوں ڈر لگدا ہے، انج دے ساڈے نعرے مارن والیاں کولوں مینوں ڈر لگدا ہے، او جڑے ساڈے گلاں وچ پھلاں دے ہار پاندے نے، او جڑا بے نمازی ساڈے نعرے ماردا ہے، مینوں اس بے نمازی تو ڈر لگدا ہے، جڑا بے نمازی ساڈے تے پھل سٹدا ہے، مینوں اودے تو ڈر لگدا ہے، جڑا بے نمازی ساڈیاں روٹیاں پکاندا ہے، مینوں اس بے نمازی تو ڈر لگدا ہے۔ پتہ جے کادا ڈر لگدا ہے، اس گل دا ڈر لگدا ہے کہ تینج نہ ہوے قیامت والے دن بے نمازی میرا گربان پھڑ کے آکھے مولوی صاحبہ میں تیرے گلے وچ پھلاں دے ہار پاندا رہیا، او میں تیرے نعرے ماردا رہیا، میں تیریاں روٹیاں پکاندا رہیا، میرے گھروں روٹیاں کھاندا رہیا تے مینوں نماز دی دعوت کیوں نہ دتی، مینوں نماز تے کیوں نہ لگایا۔ اللہ جاندا ہے مجمع دے وچ کئی جدے بندے بیٹھے نے اوتھے جاندے سیلفی بنان واسطے کھلو جان گے، کہندے جی میں تہاڈے نال فوٹو بنانی ہے، مینوں تہاڈے نال بڑا پیار ہے، تہاڈی ہر تقریر میں سننا وا، 15-17 سالاں تو میں تہاڈیاں تقریراں دبانی یاد کیتی پھرنا وا، پر اودے منہ تے داڑھی کوئی نہیں، پر وہ شراب نہیں چھڈدا، پر وہ نماز نہیں پڑھدا، وہ گٹیاں تو شلوار اچھی نہیں کردا، انج دے سیلفی بنان والے بندے تو مینوں بڑا ڈر لگدا ہے، یہ بھی کتے قیامت والے دن میرا گربان نہ پھڑ لوے۔ انج دیاں دی لوڑ کوئی نہیں، سانو اندے پھوکے پھوکے اللہ دی قسم گل چ ہار پاؤ تے پویں نہ پاؤ، نماز پڑھیا کرو، پھلو تے سٹو تے پویں نہ سٹو، نماز پڑھیا کرو، روٹی پکاؤ تے پویں نہ پکاؤ، نماز پڑھیا کرو، سیلفیاں ساڈیاں کھچو تے پویں نہ کھچو، نماز پڑھیا کرو۔ اللہ پاک نے سیلفیاں دے بارے نہیں پوچھنا، اللہ پاک نے امام العلماء دی اے جناب استقبال تہاراں دے بارے نہیں پوچھنا، اللہ پاک نے پوچھنا نمازاں پڑھ دے سو کہ نہیں پڑھ دے سو، نمازاں دے تمام کر دے سو کہ نہیں کر دے سو۔ میں تانوں پھر بھی کچھ نہیں کہندا، میں یہ بھی قصور اپنا بنانا وا، 35 جناب 30 سال ہو گئے علماء نو دین دسدیاں دادیاں، 18 سال میرے گزر گئے نے، میں ادو داڑھی مینوں لتھ دی پئی سی جدوں میں تانوں واز کرنا شروع کیتا ہے، ہن داڑھی آ کے تے داڑھی چٹی ہون لگ پئی ہے۔ جے ہجے بھی کوئی بندہ کبھی 18 سال میں تہاڈیاں تقریراں سنیاں نے تے مینوں پتہ لگ جائے او بے نماز ہے، اللہ دی قسم جدے بندے دی سانوں لوڑ کوئی نہیں، اے دا مطلب 18 سالاں وچ تیرے تے کوئی تقریراں نے اثر نہیں کیتا، تیرے تے کوئی میری گفتگوواں نے اثر نہیں کیتا، تیرے تے او ساڈے نالوں تے پنگی چنگے نے، او جڑے 15 دن نال اپنے نال کسے نوں رکھن تے پنگی بنا لیندے نے، او ساڈے نال تو شرابی چنگے نے جڑے 20 دن کسے نوں کول بٹھا لین تے پھر جناب اونوں شراب تے لگا لیندے نے۔ سانوں 18 برس ہو گئے تانوں تقریراں دسدیاں، اٹھ کے تر جائے جدا بندہ انج دے فینا تے نعرے مارن والیاں دی سانوں کوئی لوڑ نہیں، جڑا نماز نہیں پڑھدا نماز پڑھیے، نماز پڑھیے، اللہ دا واسطہ نماز پڑھیے، اللہ دا واسطہ نماز پڑھیے، اللہ دا واسطہ نماز پڑھیے، اللہ اللہ اللہ۔ ایک روز مومنوں تمہیں مرنا ضرور ہے، پڑھتے رہو نماز یہ قول رسول ہے، پڑھتے نہیں نماز تو چہرے پہ نور ہے، پڑھتے نہیں نماز تو اپنا قصور ہے۔ کئی بندیاں نمازاں چھڑ دیتیاں نے، نمازاں نہیں پڑھ دے، رمضان وچ نمازاں پڑھدا رہیا، پھر اذاناں کہندا رہیا، پھر نمازاں چھڑ دیتیاں، لوکاں پوچھو تیری آواز نہیں آندی اذان دی کی بنیا؟ اگوں کہندا یار اپنی مسجد دا جڑا مولوی او بندہ چنگا نہیں، اپنی مسجد دا جڑا امام ہے وہ بندہ چنگا نہیں۔ کڈا سونا جواب ہے، کڈا سونا جواب کھڑ کے بیٹھا، شاباش تیرے، تینوں لوکی پوچھدے نے تو نماز نہیں پڑھدا، تو اگوں کہنا مولوی چنگا نہیں، تینوں لوکی پوچھدے نے اذان نہیں کہندا، تو اگوں کہنا مولوی چنگے نہیں۔ آ کئی بندے داڑھی دی گل کریے تے کہندے نے مولوی آ بڑا پیارا جواب لبھی پھر دے جے تسی، نماز کیوں نہیں جے پڑھ دے اکھے مولوی چنگے نہیں، روزہ کیوں نہیں جی رکھ دے اسے مولوی چنگے نہیں، داڑھی کیوں نہیں جی رکھ دے اکھے مولوی چنگے نہیں۔ ہر کم دا جواب بڑا سونا کر کے بیٹھے جے، شاباش شاباش۔ کل قیامت دا دن ہوئے گا، اللہ پاک دی بارگاہ لگی ہوئے گی، اللہ پاک تینوں پوچھن گے 10 نمازاں کیوں نہیں پڑھیاں؟ اوتھے آکھی مولوی چنگا نہیں سی، اوتھے آکھی امام چنگا نہیں سی۔ کیا اللہ پاک تینوں اے نہیں کہن گے اوے ظالماں نمازاں کیڑا مولویاں دے سن، نمازاں تے میریاں سن، تو مولوی پیچھے لگ کے نمازاں ساڈیاں کا تو چھڑیاں، تو مولوی پیچھے لگ کے گھر ساڈا کا تو چھڑیا؟ او یارو اسی وی تے بندے
گئیاں غلطیاں تے گناہ ساڈے وچ بھی نے ساڈے ول ویکھ کے نمازاں کاتوں چھڈ دیو ساڈے نال لڑائی کر کے تے ساڈی مخالفت وچ اپنی قبر کالی کاتوں کر دیو ساڈے نال مخالفت دی وجہ تو او اپنی قبر نہ کالی کرو اللہ دے بندو ساڈے نال ڈٹ کے مخالفت کریا کرو اسی تہاڈیاں متھاں دے تیوڑ ویکھ لینے ہاں سانو پتہ لگ جاندا ہے متھیاں تو کون کی کردا تے کی او دے متھے دے آثار نے تہاڈے منہاں دے جملیاں تو سمجھ لگ جاندی 18 سال گزر گئے نے تہاڈے وچ رہندے ہاں جے ہجے سانو تہاڈے متھیاں دے تیوڑ دا پتہ نہیں لگنا تے کدوں لگنا ہے جو دل کرے کریا کرو کلے بیٹھ کے چگلیاں کرنا چاہو تہاڈی مرضی ہے جو مرضی کریا کرو لیکن ساڈے ول ویکھ کے دین نہ چھڈیا کرو ساڈی مخالفت وچ دین نہ چھڈیا کرو کیونکہ دین رب دا ہے اسی بندیاں غلطیاں ساڈے وچ بھی نے قصور ساڈے وچ بھی نے اس واسطے اس بندے دا عذر قبول نہیں ہونا جڑا نماز چھڑدا ہے صرف مولویاں دی وجہ تو جڑا داڑھی نہیں رکھدا مولویاں دی وجہ تو جڑا دین تو دور ہے پھردا مولویاں دی وجہ تو جڑا قرآن نہیں پڑھدا مولویاں دی وجہ تو کملیا قرآن رب دا ہے مولویاں دا نہیں مسجداں رب دیاں نہیں مولویاں دیاں نہیں نمازاں رب دیاں نے مولویاں دے نہیں پڑھتے رہو نماز تو چہرے پہ نور ہے پڑھتے نہیں نماز تو اپنا قصور ہے جس روز تخت پہ بیٹھے گا کبریا اس وقت کیا کرو گے تم آئے گی حیا مارے شرم کہ تم سر کو جھکاؤ گے جنت تو کیا ملے گی جہنم میں جاؤ گے ایک روز مومنو تمہیں مرنا ضرور ہے نماز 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 پڑھ لئی بندہ متقی بن گیا نماز پڑھ لئی بندہ جنتی بن گیا نماز پڑھ لئی رب رب دی جنت دا جنت دی اوراں دا دلہا بن گیا میری اور تساں دے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے سینے تے نازل ہونے والا قرآن تیسرا مقام اینڈ دیاں باتاں فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد وہ اپنیاں جیباں چیک کرو کل واسطے تواڈے پلے کچھ ہے کہ کوئی نہ او بندے نے تو دبئی جانا ہوے تے پیسے کول رکھدا ہے ایتھوں سعودیہ جانا ہوے تے 15 دن پہلے پیکنگ کردا ہے کملیا او سفر دا سوچ جس سفر تے قیامت تک رہنا ہے جس سفر تو واپس نہیں مڑنا اللہ کہندے نے ول تندر کوئی غور کرو کو تواڈے پلے وچ کچھ ہے کہ کوئی نہ کوئی نیکیاں دا بینک بیلنس بنایا جے کہ کوئی نہ غور کرو نا اپنے اپنے کردار پہ میں اپنے گربان تے نظر پاواں تسی اپنے گربان تے نظر پاؤ یقین جانو عمل ختم ہو گیا ساڈے وچوں عمل ختم ہو گیا ساڈے وچوں عمل نہیں رہ گیا لوکی مینوں کہندے نے اگے تو ماں دی شان بڑی بیان کردا سی ہن نہیں کردا لوکی تیری تقریر سن کے روندے سن تے تو ہی نہیں روندا میں کہنا یار مینوں ہن ماں دی شان تے رونا نہیں آندا حالانکہ مولوی تے روائی جاندے نے ماں سنا سنا کے جے میں روانا چاہواں تے روا سکنا وا میں تو وہ انسان ہوں جس نے اپنی آنکھوں سے اپنی ماں کا چہرہ بھی نہیں دیکھا ہوا لیکن اللہ دی قسم ہن ماں دی شان تے رونا نہیں ہوندا ہن اپنی حالت تے رونا ہوندا ہے ہن اس معاشرے دی حالت تے رونا ہوندا ہے ہن ساڈیاں بد عملیاں تے رونا ہوندا ہے ہن ساڈے کردار تے رونا ہوندا ہے ہن ماں پیو نو کی روئیے ہن تے اللہ دی قسم ساڈے کردار ہی بڑے برے ہو گئے نے سبحان واسطے ہی کافی نے نکراں چ سر دے کے رون واسطے ہی کافی نے میں آکھیا کرنا لوکو آؤ رل کے کندراں چ ٹکرا ماریے آؤ رل کے نہر چ ڈب کے مر جائیے اسی اس نبی دے امتیاں جس نبی نو کافر سچا کہندے سن جس نبی نو کافر سچا کہندے سن اج اسی جھوٹے جگ تو ساڈا نبی سچا جگ تو ساڈا مرنا بندا ہے ساڈا کنداں چ ٹکرا مارنا بندا ہے ساڈا ڈب کے مرنا بندا ہے جس نبی نو کافراں سچا آکھیا ہے اج اس نبی دی امت نو کافر کہندے نے سب تو وڈے جھوٹے نے یہ سچ بول دے
کوئی نہیں، اے سچ دے نیڑے جاندے کوئی نہیں۔ ولتنظر نفس ما قدمت لغد، سوچو اپنے کل واسطے کی تیاری کیتی ہے۔ یہ بھی تقویٰ ہے، یہ بھی تقویٰ ہے کہ انسان یہ سوچے میں نے اپنے کل کے لیے کیا تیاری کی ہے، میں نے اپنے کل کے لیے کیا کچھ تیار کیا ہے۔ اللہ اللہ، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے، تماشا نہیں ہے۔ ہوئے نام بربے نشان کیسے کیسے مکی ہو گئے لا مکان کیسے کیسے مٹے نامیوں کے نشان کیسے کیسے زمین کھا گئی نو جوان کیسے کیسے جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے، تماشا نہیں ہے۔ میرے گھر تو ساندے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے سینے تے نازلن والا قرآن تے میرا سلام۔ فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔